अकील मलिक साहब, कुछ गुफ्तगू का आगाज़ जो है वो जो कतर में मीटिंग हो रही है वहीं से करते हैं। आपका क्या ख्याल है? इस तरह की बहुत सी मीटिंग्स होती रही हैं। अब आप ये नहीं समझते कि जो कतर के अमीर की तरफ से आज एक बड़ी खुलकर बात की गई है कि जो ग्रेटर इज़राइल का जो इज़राइल का मंसूबा है, ग्रेटर इज़राइल का, वो अब पूरे खित्ते के लिए नहीं पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा ख़तरा बन चुका है। तो अगर नेतन्याहू जो है वो ग्रेटर इज़राइल के मंसूबे पे अमल दरामद के लिए फ़ैसला कर चुका है, तो उसको कैसे रोकें हम? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। मीर साहब, जो अरब इस्लामिक समिट है और ये इमरजेंसी अभी दोहा कतर में हो रहा है, पाकिस्तान की नुमाइंदगी वज़ीर आज़म जो हैं वहाँ पे मौजूद हैं, डिप्टी वज़ीर आज़म, वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब वो भी मौजूद हैं, दीगर वज़रा भी मौजूद हैं। 50 से ज़ायद जो हैं सरबराहान से मुलाकात हुई है और मैं ये समझता हूँ कि बिल्कुल एक फ़ैसला कुन घड़ी है कि हमें जो एक टास्क फ़ोर्स के हवाले से जो DPM ने तजवीज़ दी है, मैं समझता हूँ बड़ी अच्छी खुशाइन बात है। और उसमें एक आपको जामे जो है वाज़े पॉलिसी अब पूरे मुस्लिम ममालिक को और अरब ममालिक को मिल के निकालनी होगी। उसमें खाली ये लफाजी नहीं होनी चाहिए। अगर आपने खाली एक स्टेटमेंट की हद तक या कोई रेजोल्यूशन की हद तक आपने बात करनी है तो उसका फ़ायदा नहीं होगा। फिर आप बिल्कुल जो इज़राइल और जो एक इज़राइल का प्लान है उसको आप बिल्कुल काउंटर नहीं कर सकते। और जिस फ्लेग्रेंट वायलेशंस जो इंटरनेशनल लॉ की गई हैं, मतलब दोहा में आप देख लें, उससे पहले आप दीगर जगहों पे देख लें, गज़ा में जो हो रहा है, मतलब वो अब कितने सालों से वो जारी व सारी रखे और बिल्कुल एक इम्प्यूनिटी के साथ उनको कोई किसी किस्म की कोई ना तो उनको नदामत है, ना शर्म है, ना ही अफसोस है, ना ही वो इस चीज़ को रोकना चाहते हैं, बल्कि इफ़ एनीथिंग वो इस चीज़ को प्रमोट भी करते हैं और उसके साथ साथ वो जस्टिफाई भी करते हैं। तो उनके अब इन गंदे अज़ाइम को, जो नापाक अज़ाइम हैं, इनको रोकने के लिए तमाम तर मुस्लिम उम्मा को और उसके साथ साथ जो हमारे मुस्लिम ममालिक हैं उनको नेटो के तर्ज पे मैं समझता हूँ कि एक टास्क फोर्स बिल्कुल ज़रूर बनानी चाहिए, ताकि जो प्रोटेक्शन है ऑफ द मुस्लिम वर्ल्ड, जो एनलार्ज मुस्लिम वर्ल्ड की प्रोटेक्शन है, उसको हम इंश्योर कर सकें कानून और आइन के मुताबिक। अच्छा अली ज़फ़र साहब, ये बताइए कि इंटरनेशनल लॉ की रोशनी में क्या ये जो मुस्लिम ममालिक का सरबराही इजलास है, ये कोई अमली कदम उठा सकता है इज़राइल की जो यूनाइटेड नेशंस की मेंबरशिप है उसको कैंसिल करने के लिए, मुअत्तल करने के लिए कोई अमली कदम उठा सकता है? जी देखें, जहाँ तक इज़राइल जो कर रहा है, ये तो उन्होंने जब से इज़राइल बना, आप अगर देखें तो छोटा सा था बिल्कुल। अगर आप मैप पे देखेंगे, आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने एक्सपेंड किया और करते करते अब वो फ़लस्तीन छोटा हो गया है और जो इज़राइल की एक्सपेंशन है वो ज़्यादा है, लेकिन उन्होंने रुकना वहाँ तक नहीं। अब तो जाहिर कर दिया है उन्होंने कि हमने अपने आप को एक्सपेंड करना है, हमने एक ग्रेटर इज़राइल बनाना है। अब बैनुल-अक़वामी कानून तो बड़ा वाज़ेह है कि जिस किस्म की हरकत कर रहा है इज़राइल, ये बिल्कुल उसके ख़िलाफ़ है, हर असूल के ख़िलाफ़ है, कोई इजाज़त नहीं उनको करेंगे। इसके लिए इस किस्म की जब कोई रोग स्टेट हो, बदमाश स्टेट हो और वो अपनी ताकत के ज़रिए एक्सपेंड करने की कोशिश कर रहा हो, बढ़ाने की कोशिश कर रहा हो अपनी टेरिटरीज़, तो बैनुल-अक़वामी कानून ने तो एक यूनाइटेड नेशंस बनाया था और यूनाइटेड नेशंस में ये उम्मीद थी कि वो इस किस्म की हरकत को रोकेगा, लेकिन हमने देखा कि बार बार वो नाकाम रहा। सिर्फ करारदादें पेश करते रहे, लेकिन असल में जिसका मर्ज़ी थी, जिसकी ताकत थी, वो अपना उस ताकत का इस्तेमाल करके जो भी ख़िलाफ़ कानून के ख़िलाफ़ करना था करती रही और इज़राइल उसका प्राइम एग्ज़ाम्पल है। अब जब ऐसी हरकत हो जाए, ऐसी बात हो जाए जहाँ यूनाइटेड नेशंस बिल्कुल उसके पास कोई जवाब ही नहीं है, जब वो नाकाम है, तो फिर आपको बैनुल-अक़वामी कानून को ज़रा साइड पे करना पड़ता है। उस किस्म की सिचुएशन में फिर आपको भी अपनी वही इक़दामात उठाने पड़ते हैं जो कानून से बालातर हैं अपनी दफ़ा के लिए। मसला ये है कि हमारी जो मुस्लिम उम्मा है वो बिल्कुल इसमें नाकाम रही है आज तक कि किसी किस्म की एक काउंटर स्ट्रेटजी बना सकें। जो कतर है, कतर ने कोशिश की कि वो भी एक तरह से एक न्यूट्रल मुल्क रहे, वो स्विट्ज़रलैंड की तरह बन जाए, जहाँ उन्होंने अल जज़ीरा भी बनाया, जहाँ उन्होंने जब भी कोई इस किस्म की झगड़े हुए, जैसा अफ़गानिस्तान का उन्होंने वहाँ
وہاں جا کے تو کہا کہ آپ ہمارے پاس آئیں اور یہاں مذاکرات کریں. تو یہ جو مذاکرات کرتے ہوئے لوگ آئے, مذاکرات کے لیے آئے, وہ ان کے پاس ایک سیفٹی تھی کہ ہم دوسرے ملک میں بیٹھے ہیں, لیکن اس پہ بھی حملہ کر دیا اسرائیل نے, اور دھندناتے پھر رہے ہیں کہ ہم تو ہولوکاسٹ کا بدلہ لے رہے ہیں, جبکہ خود وہ ہولوکاسٹ کر رہے ہیں. خود جب وہ کر رہے ہیں, ایک ایڈیکیشن کر رہے ہیں, ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں فلسطینیوں کو. تو اس سچویشن میں اب وقت آ گیا ہے کہ اگر مسلم امہ کی جو یہ آئیڈیا ہے ٹاسک فورس کا, یہ ٹاسک فورس کا آئیڈیا ایکچولی ٹاسک فورس کا غلط ہے میرا خیال ہے لفظ. یہ اس کے لیے آپ کو ایک فورس بنانی پڑے گی, ایک دفاعی فورس, جو کہ ایک معاہدہ کرے اور وہ ساری جو مسلم امہ ہے اس میں حصہ ڈالیں, اور معاہدہ یہ ہو کہ اگر کسی بھی ملک میں, کسی بھی مسلم ملک میں, کسی بھی جگہ پہ اسرائیل کوئی حملہ کرتا ہے یا اپنے آپ کو ایکسپینڈ کرنے کی کوشش کرتا ہے, تو پھر یہ سارے ملکوں کی جو ٹاسک فورس ہے وہ پھر اس سے مقابلہ کرے گی. اس قسم کی تھریٹ, اس قسم کی جو ایک کارروائی ہے وہی روک سکتی ہے. یونائٹڈ نیشنز میں وہاں سے جا کے کوئی کارروائی کرنا وہ پاسبل ہی نہیں ہے, کیونکہ ہر بات امریکہ جو ہے وہ اس کو ایک طرح سے ختم کر دیتا ہے کسی بھی قرارداد کو, اپنا ویٹو رائٹ ایکسرسائز کر کے. ان کے پاس ویٹو کی طاقت ہے, وہ ہر جگہ ویٹو کر دیتے ہیں, تو یونائٹڈ نیشنز میں کسی قسم کی کارروائی نہیں ہو سکتی. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ یونائٹڈ نیشن سے باہر رہ کے مسلم ممالک جو ہیں اگر ایک بار اکٹھے ہو جائیں اور اس چیز پہ اپنا فیصلہ کر لیں, تو پھر ایک بہت بڑا ایک طرح سے رکاوٹ ہو سکتی ہے اسرائیل کی ایکسپینشنسٹ ٹینڈنسیز کے اگینسٹ. اچھا عقیل ملک صاحب, یہ جو ایشو ہے, اس ایشو میں ایک بہت بڑا جو ایک رکاوٹ نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ کچھ مسلم ممالک جن میں زیادہ تعداد عرب ممالک کی ہے, ان کے تو ابھی بھی اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات ہیں. تو ایک طرف ہم کہہ رہے ہیں جی کہ ہم ایک ٹاسک فورس بنائیں یا ایک فوج بنائیں, مشترکہ فوج OIC کے ممبر ممالک کی, جو کہ فلسطینیوں کی بھی حمایت کرے اور بوقت ضرورت کسی بھی خطے میں مسلمان جو ہیں اگر ان پہ مشکل وقت آتا ہے تو ان کی مدد کرے. لیکن جب تک یہ عرب ممالک جن کے سفارتی تعلقات ہیں اسرائیل کے ساتھ, آپ یہ ختم نہیں کرتے تو فوج کیسے بنے گی آپ کی؟ دیکھیں, بڑی آپ نے ایک پرٹیننٹ جو ہے چیز پہ روشنی ڈالی ہے. میں سمجھتا ہوں جو ابراہم اکارڈز ہیں فی الوقت ان کو رائٹ ہوئے, جب یہ قطر پہ حملہ ہوا اسرائیل کی طرف سے, تو اس کو فی الفور سسپینڈ کرنا چاہیے تھا, اور ود اے وارننگ کہ ہم آپ کے ساتھ جن ملکوں نے اس کے ساتھ ابراہم اکارڈز کو سائن کیا ہے یا سفارتی تعلقات بنائے ہیں, تو ان کو بالکل چاہیے کہ وہ ممالک جو عرب ممالک ہیں وہ بالکل باشمول کئی ایسے GCC کی کنٹریز ہیں جن کے ابراہم اکارڈز پہ سگنیچرز بھی ہیں, جنہوں نے اس کو ڈپلومیٹکلی ایکسیپٹ بھی کیا ہے, سفارتی تعلقات بھی ہیں, فلائٹس بھی جاتی ہیں. تو اس حوالے سے ان کو بالکل اس کو سسپینڈ کرنا چاہیے فی الفور, اور ود اے وارننگ کہ یہ بالکل ختم ہو جائے گا اگر آپ نے کسی بھی مسلم ملک پہ یا کسی عرب ممالک میں سے کسی ملک پہ آپ نے اگر دوبارہ یہ ایسی گھنونی حرکت کی, اور اس کے لیے ان سے معافی منگوانا, کیونکہ ایک معافی کا ایلیمنٹ بھی ضروری ہے, کیونکہ ورنہ ہی تو امپیونٹی تو کے ساتھ وہ آلریڈی کر رہے ہیں, لیکن ان کو یہ جب تک باور نہیں کروایا جائے گا کہ آپ اس طرح علی اعلان انٹرنیشنل لاء کی وائلیشن یا جو انٹرنیشنل کسٹمری لاء کی وائلیشن ہے, جو نارمز ہیں, ان کو بالکل آپ کوئی بروئے کار نہ لائیں, ان کی تمام تر خلاف ورزیوں میں جا کے آپ کسی بھی ملک پہ چڑھائی کر دیں, کسی بھی ملک پہ جب آپ کا دل چاہے حملہ کر دیں. تو ایسا نہیں ہو سکتا. اس دنیا میں اگر رہنا ہے تو ایک رول بیسڈ آرڈر جو ہے اس کے ساتھ اپنے آپ کو منسلک کرنا وہ ضروری ہے. علی زفر صاحب, آپ اتفاق کرتے ہیں کہ اگر آپ نے اسرائیل کا ہاتھ روکنا ہے, اس کو لگام دینی ہے, تو فوری طور پر جو ابراہم اکارڈ ہے اس کو سسپینڈ کرنا پڑے گا, اور اس کے تحت جو سفارتی تعلقات قائم کیے ہیں کچھ مسلم ممالک نے اسرائیل کے ساتھ, ان کو بھی ختم کرنا ہوگا؟ میں تو کہوں گا یہ کم از کم یہ سٹیپ ہے. یہ قدم جو ہے یہ تو کم از کم قدم ہے, لیکن اس سے آگے بڑھنا پڑے گا. اگر آپ نے بات چیت سے آگے جانا ہے, گفتگو سے آگے جانا ہے, ریزولوشنز سے آگے جانا ہے, اگر صرف بات چیت کرنی ہے, آپ نے کہنا ہے کہ ہم کنڈیم کرتے ہیں اور احتجاج کرتے ہیں اپنے اپنے ممالک میں,
تو وہ اب افیکٹو نہیں ہے، اس کا کوئی اثر نہیں ہے. اب تو آپ کو سفارتی تعلقات تو ختم کرنے ہی ہیں، لیکن جس طرح میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ٹاسک فورس یا ایک یونائٹڈ فورس یہ بہت ضروری ہے. اس کے بغیر میرا نہیں خیال کہ اسرائیل کو کسی قسم کی خدشہ ہے یا وہ رکے گا. وہ اپنے مقصد پہ گامزن ہے، وہ چلتے رہیں گے، ان کو کوئی فکر نہیں ہے علی ظفر صاحب. ایک اہم ڈیولپمنٹ یہ ہے آپ کی گفتگو کے بعد کہ پاکستان کی حکومت اور اپوزیشن دونوں کا اس بات پہ اتفاق رائے ہے کہ جن ممالک کے مسلم ممالک کے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات ہیں ان کو سسپینڈ کر دیا جائے اور ابراہم ایکارڈ کو بھی سسپینڈ کر دیا جائے. یہ تو ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے. یہ دیکھیں میرا خیال ہے یہ اس پہ تو پورا اتفاق ہر ایک کا ہونا چاہیے، کیونکہ یہ تو ایک پہلی سٹیپ ہے، منیمم سٹیپ ہے، اور یہ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اس وقت اسرائیل ایک روگ سٹیٹ، انٹرنیشنل قانون میں اس کو روگ سٹیٹ کہا جاتا ہے، یعنی کہ جو سٹیٹ جو ہے وہ قانون کو نہ مانے، بین الاقوامی قوانین کو نہ مانے، اس کو ہم روگ سٹیٹ ہی کہتے ہیں، یعنی کہ وہ پھر اپنی مرضی کرتے ہیں. اس کے لیے پھر آپ کوئی بھی اقدام اٹھا سکتے ہیں، اور یہ ایک منیمم میری نظر میں ایک قدم ہے جو اس وقت اٹھانا چاہیے اگر یہ ہو جاتا ہے. لیکن جس طرح آپ نے کہا کہ ہم نے تاریخ دیکھی ہے، تاریخ میں بہت سارے فیکٹرز ہیں، اور جو اتحاد ہے مسلم ممالک میں وہ بھی نہیں نظر آتا، اور اسی کا فائدہ اٹھاتا ہے اسرائیل. جی